اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی دراز کرے. ملک محمد آصف صاحب آپ سرانڈی ضلع جگوال جی سرانڈی والا بڑی مہربانی باری بال گراؤنڈ آما خوش آمد آ گئے جی. جی ٹھیک ہے جی بس بھائی پی لے ہوئی ملک بابو خان ہوگا شکریہ جی. حاجی فیصل انصاری صاحب کامران انصاری صاحب دعا سے مہارانو مالک عامر صاحب کی طرفوں بالی بال گراؤنڈ آما سے خوش آمد آ گئے جی بڑی مہربانی. سروس کمال الدین گجر صاحب ضلع سیالکوٹ جی فوجی محمد یونسی
ਮੋਰੀਆ ਸਾਹਿਬ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨਾ ਜੀ, ਕਮਾਲਉਦੀਨ ਗੁੱਜਰ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਿਆਲਕੋਟ ਜੀ, ਬਸ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿਣ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ।